أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. بے شک اللہ نے اس عورت کی بات سن لی جو آپ سے اپنے شوہر کے بارے میں بحث و تکرار کر رہی تھی اور اللہ کی طرف اپنا شکوہ شکایت کیے جا رہی تھی. اللہ تم دونوں کے سوال و جواب کو سن رہا تھا. بے شک اللہ سب کچھ سننے والا اور دیکھنے والا ہے. تم میں سے جو لوگ اپنی عورتوں سے زہار کرتے ہیں ایسا کہنے سے وہ عورتیں کچھ ان کی سچ مچ ماں نہیں بن جاتی. ماں تو وہی ہو سکتی ہے جس نے ان کو جنا ہو. ایسے لوگ بیکار و بیہودہ بات منہ سے کہتے ہیں اور بے شک اللہ تو معاف کرنے والا اور گناہ پر مغفرت فرمانے والا ہے. اور جو کوئی اپنی عورتوں سے زہار کرتے ہیں پھر اپنی بولی ہوئی بات سے وہ پلٹ جانا چاہیں تو ہم بستری کرنے سے پہلے ایک گردن آزاد کرنی ہوگی. یہ اس لیے کہ تم کو نصیحت اور تاکید ہو اور تم جو کام بھی کرتے ہو اللہ کو اس کی خبر ہے. بس جس شخص سے یہ نہ ہو سکے تو پھر وہ اپنی بیوی کو چھونے سے پہلے 2 مہینے لگاتار روزے رکھے اور جس کسی سے یہ بھی نہ ہو سکے تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دیوے. یہ حکم اس لیے بیان کیا گیا کہ اللہ اور اس کے رسول پر تمہارا ایمان قائم رہے کیونکہ یہ حدیں اللہ کی قائم کی ہوئی ہیں. انکار کرنے والوں کے لیے دردناک عذاب ہے. جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں وہ اسی طرح رسوائی اور ذلت میں ڈالے جائیں گے جس طرح ان سے پہلے کے لوگوں کو ذلیل کیا گیا. ہم نے صاف صاف آیتیں نازل فرما دی. اب جو ہماری بات نہیں مانیں گے ان کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے. جس دن اللہ ان کو زندہ کر کے جمع فرمائے گا جو کچھ انہوں نے اعمال کیے ہوں گے اللہ تعالیٰ ان سب کی خبر ان کو دے گا. اللہ نے ان کے سارے کاموں کو اپنے گھیرے میں لے رکھا تھا اور یہ اسے بھول چکے تھے اور اللہ تو ہر ہر چیز پر خود آپ ہی گواہ موجود ہے. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول
وَإِذَا جَاءُوكَ حَيَّوْكَ بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهُ وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ لَوْلَا يُعَذِّبُنَا اللَّهُ بِمَا نَقُولُ حَسْبُهُمْ جَهَنَّمُ يَصْلَوْنَهَا فَبِئْسَ الْمَصِيرُ يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون كي تمنى نہیں دیکھا کہ اللہ کو معلوم ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے جو کوئی بھی مشورہ تین آدمیوں میں ہو تو وہاں ان میں اللہ چوتھا موجود ہوتا ہے اور کہیں پانچ میں بات چیت ہو رہی ہو تو ان میں چھٹا وہ موجود ہوتا ہے نہ اس سے کم اور نہ اس سے زیادہ لوگ چاہے جتنے ہوں اللہ ہر جگہ ان کے ساتھ ہوتا ہے پھر قیامت کے دن وہ ان کو بتائے گا کہ وہ کیا کچھ کرتے تھے سچ تو یہ ہے کہ اللہ ہر ہر چیز کو جاننے والا ہے کیا تم نے ان لوگوں کے حال پر غور نہیں کیا جن کو چوری چھپے کانا پھوسی کرنے سے منع کر دیا گیا جس بات سے انہیں منع کیا گیا تھا وہی کام کرتے ہیں گناہ بغاوت اور رسول کی نافرمانی پر خفیہ تدبیروں کے چرچے کرتے ہیں جب آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ کو دبی زبان سے سلام کرتے ہیں ایسے لفظوں میں جن کا استعمال اللہ نے آپ کے لیے نہیں فرمایا یہ حرکت کرنے پر دل ہی دل میں یوں کہتے ہیں کہ ہماری ایسی خفیہ بات پر اللہ ہمیں عذاب کیوں نہیں دیتا جہنم میں جب یہ داخل کیے جائیں گے تب ان کا حساب چکتا ہو جائے گا اور یہ ان کے لیے بہت برا ٹھکانہ ہوگا اے ایمان والو جب تم آپس میں صلاح و مشورہ کرو تو اس میں کسی گناہ زیادتی بغاوت اور رسول کی نافرمانی کے بارے میں تم کو کسی مشورے میں حصہ نہیں لینا چاہیے البتہ نیکی پرہیزگاری کے کاموں میں حصہ لینے کے لیے جو مشورہ ہو اس میں شرکت کر سکتے ہو اور اللہ سے ہمیشہ ڈرتے رہو جس کے حضور تم کو جمع کیا جائے گا ایمان والوں کے خلاف کانا پھوسی والی مجلس شیطان کا چکر ہے تاکہ وہ ایمان والوں کو غم میں ڈال دے جبکہ کسی چیز میں بھی اللہ کے حکم کے بغیر ایمان والوں کو نقصان نہیں پہنچ سکتا اور ایمان والوں کو تو اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے اے ایمان والو جب تمہیں کہا جائے کہ مجلسوں میں دوسرے آنے والوں کو جگہ دینے کے لیے کشادگی کر دو تو اس حکم پر تم عمل کرو اللہ تمہارے دلوں میں کشادگی پیدا فرما دے گا اور جب تم سے کہا جائے کہ مجلس برخاست ہے تو اٹھنا شروع کرو تم میں ایسے ایمان والوں کے اور علم والوں کے درجات اللہ بلند فرمائے گا اور تمہارے سب کاموں کی اللہ کو اچھی طرح خبر ہے اے ایمان والو جب تم رسول سے کوئی راز کی بات عرض کرنا چاہو تو حاضری سے پہلے کچھ صدقہ ادا کرو یہ تمہارے لیے بہتر ہے اور اس سے صاف ستھرا پن حاصل ہوگا اور اگر تمہارے پاس صدقہ دینے کی گنجائش نہ ہو تو اللہ غفور اور رحیم ہے کیا تم ڈر گئے کہ اب تخلیے میں راز کی بات عرض کرنے کے لیے پہلے تم کو صدقہ ادا کرنا ہوگا پھر اگر تم سے یہ نہ ہو سکے
تو اللہ نے تم کو معاف کر دیا، بس نماز کو قائم رکھنا اور زکوٰۃ ادا کرتے رہنا اور اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کو مانتے رہنا، تمہارے سب کاموں کی اللہ کو خبر ہے۔ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ تَوَلَّوْا قَوْمًا غَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مَا هُمْ مِنْكُمْ وَلَا مِنْهُمْ وَيَحْلِفُونَ عَلَى الْكَذِبِ وَهُمْ يَعْلَمُونَ أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا إِنَّهُمْ سَاءَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اتَّخَذُوا أَيْمَانَهُمْ جُنَّةً فَصَدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ فَلَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو ایسوں کے دوست بنے ہیں جن پر اللہ کا غضب ہوا جبکہ وہ نہ تم میں رہے اور نہ ان کے ہوئے اور جان بوجھ کر جھوٹ پر قسم کھاتے ہیں، اللہ نے ان کے لیے سخت عذاب تیار کر رکھا ہے، یہ لوگ بہت ہی برا کام کرنے لگے ہیں، انہوں نے اپنی قسموں کو اپنے بچاؤ کی ڈھال بنا رکھی ہے، دوسروں کو اللہ کی راہ سے روکنے کا سبب بنتے ہیں، ان پر ایسا عذاب آئے گا جو ان کو ذلیل کر ڈالے گا، اللہ کے مقابلے میں ان کے مال اور اولاد کچھ کام آنے والے نہیں، یہ لوگ آگ میں جا پڑیں گے اور اسی میں ہمیشہ کو انہیں رہنا ہوگا۔ جس دن اللہ ان کو زندہ کر کے جمع کر لے گا تو اللہ کے سامنے بھی ایسی قسمیں کھا جائیں گے جیسی تمہارے سامنے قسمیں کھا رہے ہیں، اور اس خیال میں ہیں کہ ان کی چال بازی کامیاب ہوگی، نہیں نہیں بلکہ یہ لوگ پکے جھوٹے ہیں، شیطان نے ان کو اپنے قابو میں کر کے اللہ کا ذکر بھی بھلا دیا، اب یہ لوگ شیطان کی ٹولی بن چکے ہیں، یاد رکھو کہ شیطان کی ٹولی نقصان میں رہے گی۔ یقیناً جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں وہ لوگ بہت ذلیل و خوار ہوں گے، اللہ نے فیصلہ فرما دیا ہے کہ میں اور میرے رسول ہی غالب رہیں گے، اللہ بڑا ہی قوت والا اور زبردست ہے۔ آپ ایسی کوئی قوم نہ پائیں گے جو ایک طرف اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہو اور دوسری طرف ان لوگوں سے دوستی بھی قائم رکھے جو اللہ اور اس کے رسول کے دشمن ہیں، ایمان والے ہرگز اللہ کے دشمنوں سے دوستی نہیں رکھیں گے، چاہے ان کے باپ بیٹے بھائی اور ان کے گھرانے کنبے کے لوگ ہی کیوں نہ ہوں، یہی وہ لوگ ہیں کہ اللہ نے ان کے دلوں میں ایمان لکھ دیا ہے اور اپنے روحانی فیض سے ان کی تائید فرمائی، اور وہ ان کو ایسی جنتوں میں داخل فرمائے گا جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، وہاں یہ لوگ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور یہ لوگ بھی اللہ سے راضی ہوئے۔ یہ لوگ اللہ کے لشکر ہیں، اور آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ کا لشکر ہی کامیاب ہونے والا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون فالذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے آسمان و زمین میں جو مخلوق ہے اللہ کی تسبیح اور پاکی بیان کرتی ہے کہ وہی زبردست حکمت والا ہے وہی ہے جس نے اہل کتاب کے انکاری ٹولے کو ان کے گھروں سے پہلی بار گھیر گھار کر جمع کر کے اکٹھا نکال باہر کر دیا تمہارا بھی خیال نہ تھا کہ یہ لوگ نکل جائیں گے اور ان کا تو یہ گمان تھا کہ اللہ کے مقابلے میں ان کی حویلیاں قلعے ان کو بچا لیں گے جبکہ اللہ کا عذاب ان پر ایسا آیا کہ ان کے حساب کے باہر کی بات ہو گئی اور ان کے ہوش اڑ گئے اللہ نے ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا اپنے ہاتھوں سے اور ایمان والوں کے ہاتھوں سے اپنے گھر اجاڑنے لگے آنکھوں والوں اس واقعے سے عبرت حاصل کرو اللہ نے ان کے نصیب میں جلا وطن ہونا لکھ دیا تھا اگر یہ نہ ہوتا تو ان کو دنیا میں اور بھی زیادہ سخت سزا دیتا اور آخرت میں تو ان کے لیے آگ کا عذاب ہے یہ اس لیے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی اور جو کوئی بھی اللہ کے خلاف جائے گا تو اللہ عذاب دینے میں بہت سخت ہے جو درخت تم نے کاٹ ڈالے یا ان کی جڑوں پر کھڑا چھوڑ دیا یہ سب اللہ کے حکم کے مطابق ہی ہوا تاکہ نافرمان لوگوں کو رسوا اور ذلیل کیا جائے اللہ نے اپنے رسول کی اس کارروائی پر دشمن سے بغیر جنگ کے جو مال دلا دیا اس پر تم کو لڑائی میں گھوڑے یا اونٹ دوڑانے کی ضرورت نہیں پیش آئی لیکن اللہ چاہے تو اپنے رسولوں کو اس طرح بھی دشمنوں پر غالب کر دیتا ہے اور اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے بغیر لڑائی کے جو مال اللہ نے کسی آبادی سے اپنے رسول کو دلایا وہ سب اللہ کے لیے ہے اور رسول کے لیے ہے
جو قرابت والوں، یتیموں، مسکینوں اور مسافروں پر خرچ ہوگا، تاکہ مال کی گردش تمہارے دولت مند لوگوں میں ہی نہ رہ جائے۔ رسول جو کچھ تمہیں دیں اسے قبول رکھو، اور جس سے منع کر دیں روک دیں رک جاؤ۔ ہر حال میں اللہ سے ڈرتے رہو، اور اس امر کا لحاظ رکھو کہ کسی پر اللہ کی پکڑ ہو گئی تو بہت ہی سخت ہوتی ہے۔ یہ مال ان حاجت مندوں پر بھی خرچ ہوگا جنہوں نے وطن چھوڑ کر ہجرت کی، جو اپنے گھروں اور مال و اسباب سے نکالے گئے، وہ اللہ کا فضل اور اس کی رضا مندی چاہتے ہیں، اور اللہ اور اس کے رسول کی حمایت میں اٹھ کھڑے ہیں۔ بس یہی لوگ سچے سچے ہیں، اور ان لوگوں کا بھی حق ہے جو ان سے پہلے یہاں رہتے بستے تھے اور ایمان میں آ گئے۔ جو کوئی بھی ہجرت کر کے آتا ہے اس سے محبت کرتے ہیں، اور ہجرت کرنے والوں کو جو کچھ دیا جاتا ہے اس پر اپنے سینوں میں کوئی تنگی یا اپنی حاجت کا تقاضا نہیں پاتے۔ اگر تنگستی یا فاقہ کشی آ جائے تب بھی اپنی جان کے مقابلے میں ان ہجرت کرنے والوں پر ایثار کرتے ہیں، اور جو کوئی بھی اپنے نفس کی لالچ سے بچا لیا گیا وہ کامیاب ہے۔ اور ان کے بعد بھی جو مہاجرین آتے رہے، ان کا قول اور دعا یہ رہی کہ اے ہمارے رب، ہماری مغفرت فرما، اور ہمارے ان بھائیوں کی جو ہم سے پہلے دوڑ کر ایمان میں آ گئے، ہمارے دلوں میں ایمان والوں کے لیے کوئی کینہ کپٹ اور تنگی پیدا نہ ہونے دے، اور اے ہمارے رب، بے شک تو بڑی شفقت والا اور رحیم ہے۔ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ نَافَقُوا يَقُولُونَ لِإِخْوَانِهِمُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَئِنْ أُخْرِجْتُمْ لَنَخْرُجَنَّ مَعَكُمْ وَلَا نُطِيعُ فِيكُمْ أَحَدًا أَبَدًا وَإِنْ قُوتِلْتُمْ لَنَنْصُرَنَّكُمْ وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين کہ تم نے نہ دیکھا کہ جو منافق ہیں وہ اہل کتاب میں سے اپنے کافر بھائیوں کو تسلی دلانے کے لیے کہتے تھے کہ اگر تم کو نکالا گیا تو ہم بھی تمہارے ساتھ نکل پڑیں گے، اور تمہارے معاملے میں کسی کی بات کبھی نہیں مانیں گے، اگر تم سے لڑائی کی گئی تو ہم تمہاری مدد کو دوڑ پڑیں گے۔ اللہ گواہی دیتا ہے کہ کافروں کو دلاسا دلانے والے منافق جھوٹے ہیں۔ اگر وہ نکالے گئے تو یہ ان کے ساتھ نکلنے کی ہمت نہیں بتا سکتے، اگر وہ قتل کیے جائیں تو یہ منافق ان کی مدد کو نہیں آئیں گے، اور اگر دھونس جمانے کو آ بھی گئے تو پیٹ پھیر کر بھاگ جائیں گے، پھر خود ان منافقوں کی مدد کے لالے پڑ جائیں گے تو کہیں سے ان کو مدد نہ مل سکے گی۔ مسلمانوں، ان کے دلوں میں اللہ سے زیادہ تمہاری ہیبت بیٹھی ہوئی ہے، کیونکہ یہ بڑے ناسمجھ لوگ ہیں۔ یہ سب مل کر بھی تم سے نہیں لڑ سکتے، ہاں مگر حفاظت والی قلعہ نما بستیوں میں یا کسی مضبوط دیوار کی آڑ میں وقتی طور پر ہمت کر لیں تو اور بات ہے۔ ان کی آپس کی لڑائی سخت ہوتی ہے، تم گمان کرتے ہو کہ یہ آپس میں متحد ہیں، لیکن اندر سے ان کے دل پھٹے پڑے ہیں، اس لیے کہ یہ بڑے بے عقل اور ناسمجھ لوگ ہیں۔ ان کی مثال
ان کے پہلوں والی جیسی ہے جنہوں نے ابھی قریب میں اپنی حرکتوں کا وبال اچھی طرح چکھ لیا، ان کے لیے بھی ویسا ہی دردناک عذاب ہے۔ ان کا حال شیطان جیسا ہے کہ انسان کو خوب اکساتا ہے کہ منکر ہو جا۔ جیسے ہی آدمی کافر بنا، شیطان یہ کہہ کر اس کی ہوا نکال دیتا ہے کہ میں تجھ سے بری ہوں، میرا تیرا کوئی واسطہ نہیں، کیونکہ میں تو اللہ رب العالمین کا خوف رکھتا ہوں۔ انجام یہ ہوا کہ آخر دونوں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آگ میں جا گرے، اور ظالموں کی یہی سزا ہونی چاہیے۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أي إيمان والو الله کا تقوی اختیار کرو، اور ہر شخص کو دیکھنا چاہیے کہ وہ آنے والے کل کے لیے آگے کیا بھیج چکا ہے، اور ڈرو اللہ سے، بے شک اللہ کو ان تمام کاموں کی خبر ہے جو تم کرتے ہو، اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جو اللہ کو بھول گئے تو اللہ نے ان کو ایسا کر دیا کہ اپنے آپ میں گم ہو کر بھول میں پڑ گئے، اور یہ لوگ نافرمانی میں ڈوب کر رہ جاتے ہیں۔ آگ والے اور جنت والے دونوں برابر نہیں ہو سکتے، جنت والے ہی کامیاب ہیں۔ اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر نازل فرماتے تو آپ اسے دیکھتے کہ اللہ کے خوف سے دب کر پھٹ پڑتا، اور یہ مثالیں ہم لوگوں کے لیے بیان فرماتے ہیں تاکہ وہ دھیان کریں۔ اللہ تو بس وہی ایک ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود ہو نہیں سکتا، چھپی اور کھلی ہر بات کو جانتا ہے، بڑا مہربان اور بڑا رحم فرمانے والا ہے۔ وہی اللہ ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، حقیقی بادشاہ بے عیب، تقدس والا، سلامتی دینے والا، امن والا، نگہبانی فرمانے والا، بڑا زبردست اور ہر خرابی کو جبر سے درست کر دینے والا، ہر طرح کی بڑائی اور کمال کا تنہا مستحق۔ مشرک اپنے شرک میں گر کر ناپاک ہو گئے، اللہ ہر عیب سے پاک ہے۔ خالق بھی اللہ، ٹھیک ٹھیک بنانے والا اور صورت بنانے والا بھی وہی اکیلا ہے۔ سب اچھے سے اچھے نام اسی کے ہیں، آسمانوں اور زمین میں ہر جگہ اسی کی تسبیح جاری ہے، اور وہی بڑا زبردست اور دانشمند ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے ایمان والو، تم میرے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو دوست نہ بناؤ، تم لاگ لپیٹ بنائے رکھنے کے لیے ان کی طرف خبریں پہنچاتے ہو جبکہ یہ لوگ اس حق کا انکار کر چکے ہیں جو تمہارے پاس آیا ہے، اور انہوں نے رسول کو اور تم کو بھی اس لیے وطن سے نکال دیا کہ تم اپنے ایک اکیلے رب اللہ پر ایمان رکھتے ہو۔ اگر تم میرے راستے میں وطن چھوڑ کر جہاد کرنے کے لیے نکل آئے ہو اور میری رضا حاصل کرنا تمہارا مقصد ہے، تو پھر تم ان کی طرف چھپا کر دوستی کیوں جتا رہے ہو؟ تم چاہے کوئی چیز چھپا لو یا علانیہ کہو، میں تو سب کچھ جانتا ہوں۔ اب آگے اگر تم میں سے کسی نے ایسا کام کیا تو سمجھ لو کہ وہ سیدھی راہ بھول گیا۔ ان کافروں کا تم پر بس چلے تو اپنی دشمنی کے ارمان نکالنے میں کوئی کسر باقی نہ رکھیں گے، اور تم پر ہاتھ ڈال دیں گے، اور تمہاری برائی کرنے میں ان کی زبانیں چلتی رہتی ہیں، اور ان کی دلی تمنا ہے کہ تم بھی کافر ہو جاؤ۔ قیامت کے دن جب تمہارے درمیان فیصلہ فرما دے گا تو تمہارے رشتے ناتے اور اولاد کچھ بھی کام نہ آئیں گے، اور تم جو بھی کام کرتے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ تمہارے لیے ابراہیم اور ان کے ساتھیوں کے طریقے میں بہترین نمونہ ہے جب انہوں نے اپنے قوم سے صاف صاف کہہ دیا کہ تم سے اور تم لوگ اللہ کے سوا جن کی عبادت کرتے ہو ان سب سے الگ ہو کر میں بری ہونے کا اعلان کرتے ہیں، ہم تمہاری باتوں کا انکار کر چکے ہیں۔ جب تک تم ایک اللہ واحد پر ایمان نہیں لاؤ گے ہمارے اور تمہارے درمیان عداوت اور بغض ہمیشہ کے لیے جاری رہے گا۔ ابراہیم نے اپنے باپ کو ایک قول دیا تھا کہ میں تمہارے لیے اللہ سے مغفرت کی درخواست کروں گا، لیکن اللہ کے حضور تمہیں بچا لینے میں مجھے کوئی اختیار نہیں ہے۔ ہمارے رب، ہم نے تجھ پر توکل کیا اور ہم تیری طرف دل کے پورے جھکاؤ کے ساتھ آتے ہیں، اور تیری طرف لوٹ کر ہم کو حاضری دینی ہے۔ اے ہمارے پروردگار، ہم کو کافروں کے فتنے سے بچا لے، اور اے ہمارے رب، ہماری مغفرت فرما، بے شک تو ہی بڑا زبردست اور دانش مند حکیم ہے۔ ایمان والو، بے شک تمہارے لیے ان میں ایک اچھا نیک نمونہ موجود ہے ہر اس شخص کے لیے جو اللہ کی ملاقات اور آخرت کے دن کا امیدوار ہو، اور جو اس طریقے سے پھر گیا تو اللہ کو اس کی کچھ پرواہ نہیں، وہ بہت خوبیوں والا ہے۔ عسى الله ان يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم
وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا جَاءَكُمُ الْمُؤْمِنَاتُ مُهَاجِرَاتٍ فَامْتَحِنُوهُنَّ اللَّهُ أَعْلَمُ بِإِيمَانِهِنَّ فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور بہت ممکن ہے کہ اللہ تم میں اور ان لوگوں میں جن سے تم کو دشمنی ہوئی ان سے دوستی قائم کر دے اور اللہ ہر طرح قدرت رکھتا ہے اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے اللہ تم کو ان لوگوں سے اچھا سلوک کرنے سے منع نہیں کرتا جو تم سے دین کے بارے میں لڑتے نہیں اور جنہوں نے تم کو گھر سے بے گھر نہیں کیا ان کے ساتھ نیک سلوک کرنا اچھا ہے اور انصاف سے کام لینا بے شک انصاف کرنے والوں سے اللہ محبت فرماتا ہے جو لوگ دین کے بارے میں تم سے لڑے اور انہوں نے تم کو تمہارے گھروں سے باہر نکال دیا اور تم کو وطن سے باہر نکالنے میں جتھا بندی کی ان سے دوستی کا تعلق قائم رکھنے میں اللہ تم کو منع فرماتا ہے اگر اب بھی ان سے کسی نے دوستی کے تعلقات قائم رکھے تو وہ ظالم ہے اے ایمان والو جب تمہارے پاس ایمان والی عورتیں ہجرت کر کے آویں تو ان کا امتحان کر لو ان کے ایمان کو اللہ خوب جانتا ہے پھر جانچ پڑتال کے بعد تم کو معلوم ہو جائے کہ یہ ایمان والیاں ہیں تو ان کو کافروں کی طرف واپس نہ بھیجنا یہ ان کے لیے اب حلال نہیں رہیں اور کافر لوگ بھی ان مؤمن عورتوں کے لیے حلال نہیں رہے کافروں نے ان پر جو کچھ خرچ کیا ہو ان کو دے ڈالو بس اب تم پر کچھ گناہ نہیں کہ ایسی عورتوں کا مہر ادا کر کے تم ان سے نکاح کر لو اسی طرح کافر عورتوں سے بھی اپنے نکاح کے تعلقات ختم کر ڈالو تم نے جو کچھ خرچ کیا ہو تم اپنا خرچ ان سے طلب کر لو اور کافروں نے جو کچھ خرچ کیا ہو وہ بھی مانگ لیں یہ اللہ کا حکم ہے اس نے تمہارے درمیان فیصلہ فرما دیا اور اللہ بڑا جاننے والا اور حکمت والا ہے اور اگر تمہاری زوجیت والی کوئی عورت کافروں کی طرف تمہارے ہاتھ سے نکل جائے پھر بدلے کی کارروائی میں تمہاری باری آوے تو خرچ کی رقم تم ان مسلمانوں کو دے دو جن کی بیویاں چلی گئی ہوں جتنا انہوں نے خرچ کیا ہو اور اس اللہ سے ڈرتے رہو جس پر تم ایمان رکھتے ہو اے نبی جب آپ کے پاس ایمان والی خواتین اس بات پر بیعت کرنے کو حاضر ہوں کہ اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کریں گی اور چوری نہ کریں گی اور بدکاری نہیں کریں گی اور اپنی اولاد کو قتل نہ کریں گی اور اپنے ہاتھ پاؤں کے درمیان کوئی بہتان کھڑا کر کے نہ لائیں گی اور کسی بھلے کام میں آپ کی نافرمانی نہیں کریں گی تو ان کی بیعت قبول کر لو
اور ان کے لیے اللہ سے مغفرت کی درخواست کرو، بے شک اللہ مغفرت فرمانے والا رحیم ہے۔ اے ایمان والو، ایسی قوم سے دوستی نہ رکھو جن پر اللہ کا غضب ہوا، وہ آخرت سے نا امید ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وهو العزیز الحکیم، یا ایہا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون، کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، ان اللہ يحب الذین يقاتلون فی سبیلہ صفا کأنہم بنیان مرصوص، وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ، وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد، فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين، ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام، والله لا يهدي القوم الظالمين، يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون، هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ آسمانوں اور زمین میں جو کوئی ہے، ہر ایک اللہ کی پاکی بیان کرتا ہے، اور وہی زبردست حکمت والا ہے۔ اے ایمان والو، ایسی بات کیوں کہتے ہو جو تم کرتے نہیں؟ جو کہتے ہو اسے کرتے نہیں، یہ بات اللہ کے ہاں بہت ناپسند ہے۔ اللہ ان لوگوں سے محبت فرماتا ہے جو اللہ کی راہ میں ایسا جم کر لڑتے ہیں جیسے کہ وہ سیسا پلائی ہوئی مضبوط دیوار ہوں۔ اور جب موسیٰ نے اپنی قوم سے فرمایا کہ اے برادران قوم، تم مجھے کیوں ستا رہے ہو جبکہ تم اس بات کو اچھی طرح جانتے ہو کہ میں تمہاری طرف اللہ کا رسول ہوں، پھر بھی جب وہ ٹھیک نہ ہوئے تو اللہ نے ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیا، نافرمان لوگوں کو اللہ ہدایت نہیں دیتا۔ اور جب مریم کے بیٹے عیسیٰ نے کہا کہ اے بنی اسرائیل، بے شک میں تمہاری طرف اللہ کا رسول بن کر آیا ہوں، مجھ سے پہلے جو توریت نازل فرمائی گئی تھی میں اس کی تصدیق کرتا ہوں، اور بشارت سنانے آیا ہوں اس ایک رسول کی جو میرے بعد آنے والا ہے، جس کا نام احمد ہوگا۔ بس جب یہ رسول روشن دلیلوں کے ساتھ ان کے پاس آیا، تب بھی انہوں نے کہا کہ یہ کھلا ہوا جادو ہے، اس سے زیادہ ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے جبکہ اسے اسلام کی طرف دعوت دی جا رہی ہو۔ ظالم قوم کو اللہ ہدایت کی راہ چلنے کی توفیق ہی نہیں دیتا۔ ان کے بڑے ارادے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنی پھونکوں سے بجھا دیں، جبکہ اللہ کا فیصلہ ہو چکا ہے کہ اپنے نور کو کمال درجے تک پہنچا کر بتا دے گا، چاہے کافر کتنا ہی برا مانتے رہ جائیں۔ وہی ہے جس نے ہدایت اور سچا دین دے کر اپنے رسول کو بھیجا تاکہ دین کی تمام بناوٹی شکلوں پر اس سچے دین کو غالب کر دے، چاہے مشرک لوگ کتنا ہی برا مانتے رہ جائیں۔ يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم، تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون، يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن،
ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين أي إيمان والو کیا میں تم کو ایسی تجارت کی خبر دوں جو تم کو دردناک عذاب سے نجات دے تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور اللہ کی راہ میں اپنے مال اور جان لگا کر جہاد کرو اگر تم جانو تو یہ تمہارے لیے بہتر اور خیر ہی خیر ہے وہ تمہارے گناہ معاف فرما دے گا اور تم کو ایسی جنتوں میں داخل فرمائے گا جن کے نیچے نہریں بہتی جا رہی ہیں اور ان کو ہمیشہ رہنے کی جنتوں میں سکون سے بسنے کے لیے پاکیزہ مکان موجود ہیں واقعی یہ بڑی کامیابی ہے اور ایک دوسری چیز کی بھی بشارت سن لو جس کو تم چاہتے ہو اللہ کی طرف سے نصرت اور بہت جلد قریب آنے والی فتح اور اے نبی ہماری طرف سے یہ بشارت ایمان والوں کو سنا دو اے ایمان والو اللہ کے انصار بن جاؤ جیسا مریم کے بیٹے عیسیٰ نے حواریوں سے کہا تھا کہ اللہ کے راستے میں میرا مددگار ساتھی بننے کے لیے کون تیار ہے تو حواری بولے کہ ہم اللہ کے دین کی نصرت کے لیے حاضر ہیں بنی اسرائیل میں سے ایک جماعت ایمان میں آئی اور ایک جماعت انکار پر اڑی رہی تب ہم نے ایمان والوں کو ان کے دشمنوں کے مقابلے میں قوت عطا فرمائی اور وہ بہت جلد غالب ہو کر چھا گئے بسم اللہ الرحمن الرحیم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے آسمانوں اور زمین کی تمام مخلوق اللہ کے بے عیب ہونے کی شہادت دیتی ہے ایسا بادشاہ جو تقدس والا کمال درجے میں ہر عیب سے پاک بہت زبردست اور حکمت والا ہے وہی ہے جس نے بے پڑھے لکھے لوگوں میں انہی میں سے ایک رسول کھڑا کیا جو ان کو اللہ کی آیات پڑھ پڑھ کر سناتے ہیں اور ان میں صاف ستھرے ذوق کا نکھار پیدا کرتے ہیں ان کو کتاب اور دانش مندی کی تعلیم دیتے ہیں اگرچہ یہ لوگ اس نبی کے آنے سے پہلے واقعی کھلی گمراہی میں تھے اور آگے آنے والے جو ابھی اس نبی کے ماننے والوں میں شامل نہیں ہو پائے ان کے لیے بھی یہی رسول ہیں واقعی اللہ کی حکمت بھی بڑی زبردست ہے یہ اللہ کا فضل ہے جسے چاہے عطا فرمائے اللہ بڑا ہی فضل والا ہے ان لوگوں کی کہاوت بھی کیا خوب ہے
جن سے تورات اٹھوائی گئی تھی، پھر انہوں نے تورات کو تو نہیں اٹھایا اور گدھے کی طرح بہت سی کتابیں لادے لادے پھرتے ہیں۔ جو قوم اللہ کی آیات کو جھٹلائے اس کی بڑی بری مثال ہے۔ ظالم قوم کو اللہ ہدایت پر چلنے کی توفیق نہیں دیا کرتا۔ آپ کہہ دو، اے لوگو جو یہودی بن گئے ہو، اگر تمہیں یہ گھمنڈ اور دعویٰ ہو کہ اور لوگوں کے مقابلے میں تم ہی اللہ کے دوست ہو، تو پھر موت کی تمنا کر کے دکھلا دو اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو۔ اور ان کے ہاتھوں نے جو کالے کرتوت کر کے آگے بھیجے ہیں، اس کی وجہ سے یہ موت کی تمنا کر ہی نہیں سکتے، اور اللہ ظالموں سے خوب واقف ہے۔ آپ فرما دیجئے کہ وہ موت جس کے ڈر سے تم بھاگے پھرتے ہو، بے شک بات ہے کہ اس کی ملاقات تم سے ہو کر رہے گی، پھر تم فوراً ہی لوٹائے جاؤ گے چھپے اور کھلے بھید جاننے والے کے دربار میں، تب وہ تمہیں خبر دے گا کہ تم کیا کرتوت سمیٹ کر آئے ہو۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين۔ أي إيمان والو، جب جمعہ کی نماز کے لیے اذان سے منادی کی جائے تو بس دوڑ پڑو اللہ کے ذکر کی طرف، اس سودا گری اور کاروبار کے لین دین کو دھرا چھوڑ دو۔ اگر تم جانو تو تمہارے لیے اسی میں خیر ہے۔ بس جب جمعہ کی نماز ہو جائے تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کے فضل کو تلاش کرنے میں لگو، اور اللہ کا ذکر بہت بہت کرتے ہی رہو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ اور جب یہ لوگ تجارت یا تماشے کی کوئی بھیڑ دیکھتے ہیں تو تمہیں کھڑا چھوڑ کر اس کی طرف چل دیتے ہیں، تم فرما دو کہ تماشے کی رونق اور تجارت کے بازار ہاٹ کے مقابلے میں اللہ کے پاس بہت خیر ہے، اور اللہ سب سے بہتر رزق دینے والا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا وللہ خزائن السماوات والارض ولكن المنافقین لا يفقهون يقولون لئن رجعنا الى المدینة ليخرجن الاعز منها الاذل وللہ العزة ولرسوله وللمؤمنین ولكن المنافقین لا يعلمون۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ منافق لوگ جب آپ کے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں، ہم شہادت دیتے ہیں بے شک آپ اللہ کے رسول ہیں، یہ بات تو اللہ کو معلوم ہے کہ بلا شبہ آپ اس کے رسول ہیں، اور اللہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ منافق لوگ اپنے اقرار میں جھوٹے ہیں۔
انہوں نے اپنی قسموں کو اپنے بچاؤ کی ڈھال بنا لیا ہے، اللہ کی راہ سے دوسروں کو روکنا ان کا مشغلہ ہو گیا، کیا ہی برے اور خراب کاموں میں پڑ گئے۔ یہ اس کا نتیجہ ہے کہ پہلے تو یہ لوگ بناوٹی طور پر ایمان میں آئے، پھر کفر میں جا پڑے، ان کے دلوں پر منافقت کا سکہ لگ گیا، اب یہ کچھ سمجھ نہیں پا رہے ہیں۔ جب تم ان کو دیکھو تو ان کے جسم کا ڈیل ڈول تم کو بڑا عجیب لگے، اور کچھ کہنے لگیں کہ گویا ان کی بات تم کو ضرور سننی چاہیے، جیسے کہ ہلکے سہارے پر ٹکی ہوئی لکڑیاں ہوں، ذرا سا کچھ کھٹکا ہوا تو ہر آواز کو یہ سمجھتے ہیں کہ ان پر ہی بلا ٹوٹ پڑی۔ ان کو تم سے عداوت ہے، ان کی چال سے بچنے کے لیے چوکس رہنا، اللہ کی ان پر مار پڑے، یہ کہاں الٹے پھر گئے۔ اور کبھی ان سے کہا گیا کہ آ جاؤ تمہارے لیے رسول اللہ مغفرت کی دعا کریں، یہ موقع بھی منڈی ہلا کر ٹال گئے، اور تم نے بھی دیکھ لیا کہ یہ لوگ اپنے گھمنڈ اور تکبر میں اڑے کے اڑے رہ گئے۔ ان کے لیے آپ چاہے مغفرت کی دعا کریں یا نہ کریں، سب برابر ہے کہ اللہ ان کو کبھی بخشنے والا نہیں، ایسے نافرمانوں کو تو اللہ ہدایت کی راہ بھی نہیں دیا کرتا۔ ان منافقوں نے بکواس کی تھی کہ جو لوگ اللہ کے رسول کے آس پاس جمع ہیں ان پر مال خرچ نہ کرو، تاکہ تنگ دستی ہوگی تو یہ بکھر کر خود ہی یہاں سے چلے جائیں گے۔ منافقوں کو اتنی سمجھ نہیں رہی کہ آسمانوں اور زمین کے تمام خزانے اللہ کے پاس ہیں، یہ بھی کہتے رہے کہ اگر ہم واپس مدینہ پہنچ گئے تو جو عزت والا ہوگا ذلیل کو وہاں سے نکال دے گا، حالانکہ عزت تو بس اللہ کے لیے ہے، اس کے رسول کے لیے اور ایمان والوں کے لیے ہے، لیکن ان منافقوں کو اس حقیقت کا علم نہیں۔ يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون۔ اے ایمان والو، چوکنے رہو کہ تمہارا مال اور اولاد تم کو اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے، جو کوئی اللہ کے ذکر سے غافل ہوا تو ایسے لوگ خسارے میں رہیں گے۔ ہمارا دیا ہوا رزق ہماری راہ میں خرچ کر لو، اس وقت سے پہلے پہلے کہ تم میں سے کسی کو موت آ جائے تو وہ کہنے لگے کہ اے میرے رب، کچھ تھوڑی مہلت تو نے مجھے اور دی ہوتی تو میں صدقہ خیرات کر لیتا اور نیک لوگوں میں شامل ہو جاتا۔ اور جب کسی کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو پھر اللہ کسی جان کو ہرگز مہلت نہیں دیا کرتا، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ کو اس کی خبر ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اللہ کی تسبیح اور پاکی بیان کرتا ہے۔ جو بھی آسمانوں اور زمین میں ہے بادشاہی اسی کے لیے ہے اور حمد و تعریف بھی اسی کے لیے ہے اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اسی نے تم کو پیدا فرمایا ہے، تم میں سے کوئی کافر ہے کوئی مؤمن ہے، اور تمہارے سب کاموں کو اللہ دیکھ رہا ہے۔ آسمانوں اور زمین کو حق کی بنیاد پر ٹھیک ٹھیک پیدا فرمایا اور تمہاری صورتیں اسی نے بنائی ہیں، ایک سے ایک بہترین صورتیں بنا دیں، اور تم کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے سب اس کے علم میں ہے، اور تم چاہے چھپا کر یا علانیہ جو بھی کام کرتے ہو اسے بھی اللہ جانتا ہے، اور اللہ تو سینوں کی بھید سے بھی واقف ہے۔ تم سے پہلے جو لوگ کافر ہو کر مرے تھے کیا ان کے حال کی خبر تم تک نہیں پہنچی؟ انہوں نے اپنے کرتوت کا وبال چکھ لیا، آگے اور بھی بہت دکھ دینے والا عذاب ان کو ہوگا۔ یہ سزا ان کو اس لیے دی گئی کہ ان کے پاس ان کے رسول کھلی نشانیاں لے کر آئے تھے، تو انہوں نے جواب دیا کہ کیا آدمی ہم کو ہدایت پر چلانے آئے ہیں؟ یہ کہہ کر انکار کر دیا اور مانے نہیں۔ اللہ نے ان کی کچھ پرواہ نہ کی، اللہ تو غنی ہے، اسے کسی کی کچھ حاجت نہیں، وہ آپ ہی تعریف کا مستحق ہے۔ جو کافر ہیں وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ مرنے کے بعد ان کو زندہ نہیں کیا جائے گا، آپ فرما دو کیوں نہیں، میرے رب کی قسم تم کو ضرور زندہ کر کے اٹھایا جائے گا، پھر تم کو تمہارے ایک ایک عمل کی خبر دی جائے گی، اور یہ سب کچھ اللہ کے لیے آسان ہے۔ ایمان لے آؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور اس نور پر ایمان لے آؤ جو ہم نے نازل فرمایا ہے، تمہارے سب کاموں کی اللہ کو خبر ہے۔ جمع ہونے کا ایک دن آنے والا ہے، اس دن تم سب کو جمع کرے گا۔ یہ دن ہار جیت کا ہوگا۔ جو شخص بھی اللہ پر ایمان لایا اور نیک عمل بھی کر کے آیا ہو تو اللہ اس کی برائیاں دور فرما دے گا، اور اس کو ایسی جنتوں میں داخل فرمائے گا جن کے نیچے نہریں جاری ہیں، اس میں ہمیشہ کے لیے داخل ہوں گے، سدا سدا کے لیے وہاں رہیں گے، اور یہ بڑی زبردست کامیابی ہے۔ جو لوگ کفر کرتے کرتے مر گئے اور ہماری آیات کو جھٹلاتے تھے، وہ سب ہمیشہ ہمیش کے لیے آگ میں ڈالے جائیں گے، اور یہ بہت ہی بری جگہ ہے جہاں یہ لوگ پہنچا دیے گئے۔ ما اصاب من مصیبۃ الا باذن اللہ ومن یؤمن باللہ یہد قلبہ واللہ بکل شیء علیم وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ وَأَوْلَادِكُمْ عَدُوًّا لَّكُمْ فَاحْذَرُوهُمْ وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ انما اموالكم واولادكم فتنه والله عنده اجر عظيم فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا واطيعوا وانفقوا خيرا لانفسكم ومن يوق شح نفسه فاولئك هم المفلحون ان تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم
واللہ شکور حلیم عالم الغیب والشہادت العزیز الحکیم. جو بھی مصیبت پڑتی ہے اللہ کے حکم کے بغیر نہیں پڑتی. جو کوئی بھی اللہ پر ایمان لاوے اس کے دل کو اللہ ہدایت فرماتا ہے اور اللہ ہر چیز کو خوب جانتا ہے. کہنا مانتے ہی رہو اللہ کا اور اس کے رسول کا, پھر اگر تم نے منہ پھیر لیا تو سن رکھو کہ ہمارے رسول کے ذمے ہماری بات کو صاف صاف پہنچا دینا ہے. سن رکھو, اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, اور ایمان والوں کو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے. اے ایمان والو, تمہاری بیویوں اور اولاد میں کچھ ایسے ہیں کہ تم سے دشمنی رکھتے ہیں, تم ان سے بچتے رہو, اور اگر معاف کر دو اور درگزر کر دو اور بخش دو تو بے شک اللہ بھی بخشنے والا مہربان ہے. تمہارے مال اور اولاد سب آزمائش اور امتحان کے لیے ہیں. اس امتحان میں جو کامیاب ہوا تو اللہ کے ہاں اس کو بڑا اجر ہے. جتنا ہو سکے اللہ سے ڈرتے رہو, اس کے حکموں کو سنو اور مانو, اور اللہ کی راہ میں خرچ کرو, اسی میں تمہارے لیے خیر ہے. اور جو کوئی اپنے جی کی لالچ سے بچ گیا تو بس ایسے ہی لوگ کامیاب ہیں. اگر تم اللہ کو قرض حسنہ دو گے تو اللہ تم کو دگنا عطا فرمائے گا اور تمہاری مغفرت فرما دے گا. اللہ بہت ہی قدردان اور بہت ہی برداشت کرنے والا ہے, چھپے کھلے کا جاننے والا, بڑا زبردست حکمت والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدہ واتقوا اللہ ربکم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله, ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب, ومن يتوكل على الله فهو حسبه, ان اللہ بالغ امره قد جعل اللہ لکل شیء قدرا. واللائی یئسن من المحیض من نسائکم ان ارتبتم فعدتهن ثلاثة اشہر واللائی لم یحضن واولات الاحمال اجلهن ان یضعن حملهن ومن یتق اللہ یجعل له من امره یسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم, ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن, وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن, فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف, وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. لينفق ذو سعة من سعته, ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله, لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها, سيجعل الله بعد عسر يسرا. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اے نبی, کہہ دو کہ جب تم عورتوں کو طلاق دو تو خیال رکھو کہ طلاق ان کی عدت پر دینا, اور عدت کی گنتی کرو. اللہ سے ڈرتے رہو, وہی تمہارا رب ہے. نہ تم ہی ان کو ان کے گھروں سے نکالو اور نہ وہ خود ہی نکل جائیں.
ہاں مگر جب وہ کھلی ہوئی بے حیائی کا کام کریں، اور یاد رکھو یہ اللہ کی حدیں ہیں، اور جو کوئی اللہ کی حدوں سے آگے بڑھا تو اس نے اپنے آپ پر ظلم کیا۔ تم کو نہیں معلوم کہ شاید اللہ اس کے بعد کوئی نئی راہ نکال دے، بس جب وہ اپنی میعاد کو پہنچ جائیں تو ان کو بھلے طریقے سے رکھنا چاہو تو رکھو یا بھلے طریقے سے چھوڑ دو، اور اس کارروائی پر تم میں سے دو انصاف پسند آدمیوں کو گواہ کر لو، یہ گواہی اللہ کے واسطے قائم رکھو، جس کی تم میں سے ہر اس شخص کو نصیحت کی جاتی ہے جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو، اور جو اللہ سے ڈر کر کام کرے تو اللہ اس کے لیے نجات کا راستہ نکال دے گا، اور ایسے شخص کو اللہ وہاں سے روزی پہنچاتا ہے جہاں سے رزق ملنے کا آدمی کو گمان بھی نہیں ہوتا، اور جو کوئی بھی اللہ پر توکل کرے تو اللہ اس کو کافی ہے، بے شک اللہ اپنا کام پورا کرنے والا ہے، اللہ نے ہر چیز کے لیے ایک اندازہ مقرر فرما دیا ہے۔ اور تمہاری عورتوں میں جن کو حیض کی امید نہیں رہی، اگر تم کو شبہ ہو تو ان کی عدت 3 مہینے ہے، اور ان کی مدت بھی 3 مہینے ہوگی جن کو ابھی حیض نہیں آیا، اور حمل والی عورتوں کی میعاد کا وقت یہ ہے کہ وہ اپنے مرحلہ ولادت کی تکمیل کر لیں، اور جو کوئی بھی اللہ سے ڈر کر زندگی گزارے تو اللہ اس کے کام آسان کر دیتا ہے، یہ اللہ کا حکم ہے جو اس نے تمہاری طرف نازل فرمایا ہے، جو اللہ سے ڈر کر کام کرے گا اللہ اس کی برائیاں دور فرما دے گا اور اسے بڑا اچھا اجر عطا فرمائے گا۔ طلاق دی ہوئی عورتوں کو رہائش کے لیے اپنی حیثیت کے مطابق مکان دو، اور ان کو نقصان پہنچا کر تنگ کرنا چھوڑ دو، اور وہ حاملہ ہوں تو جب تک ولادت کا مرحلہ مکمل نہ کر لیں ان پر خرچ کرو، اگر وہ تمہارے کہنے پر تمہارے بچے کو دودھ پلائیں تو اس کی اجرت ادا کرو، آپس میں بھلے طریقے سے مشورے سے کام طے کرو، اگر آپس میں تمہاری انبن ہو تو جھگڑا نہ کرو، بچے کو کوئی دوسری عورت دودھ پلا دے، گنجائش والے کو اپنی حیثیت کے مطابق خرچ دینا ہے، اور جس کسی کو نپی تلی روزی ملتی ہو تو جو کچھ اللہ نے اسے دیا ہے اس کا لحاظ کرتے ہوئے اپنی حیثیت کے مطابق خرچ کرے، اللہ نے کسی نفس کو جو کچھ عطا فرمایا ہے اس سے زیادہ بوجھ اس پر ڈالنا پسند نہیں فرماتا، قریب ہے کہ تنگی کے بعد اللہ آسانی کر دے گا۔ وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ عَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا وَرُسُلِهِ فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا وَعَذَّبْنَاهَا عَذَابًا نُكْرًا فَذَاقَتْ وَبَالَ أَمْرِهَا وَكَانَ عَاقِبَةُ أَمْرِهَا خُسْرًا أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ الَّذِينَ آمَنُوا قَدْ أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكُمْ ذِكْرًا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما۔ اور کتنی ہی آبادیاں ہیں جنہوں نے اپنے رب کے حکم کو نہ مانا اور اس کے رسولوں کی نافرمانی کی تو ہم نے ان کا بہت سخت حساب لیا، اور ہم نے ان کو ایسا عذاب دیا جو انہوں نے کبھی دیکھا سنا نہیں تھا، اپنے کالے کرتوت کا مزہ انہوں نے خوب چکھا، اور ان کے سب کاموں کا انجام نقصان کے سوا ان کے کچھ ہاتھ نہ آیا، اللہ نے ان کے لیے بہت سخت عذاب تیار کر رکھا ہے، تو اے سمجھدار لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کا تقوی اختیار کرو کہ اللہ نے تمہاری طرف ایک نصیحت نامہ اتارا ہے، ایک ایسا رسول بھیجا
جو تم پر صاف صاف اللہ کے احکامات پڑھ کر سناتا ہے تاکہ ایمان والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو اندھیاریوں سے نکال کر نور کی طرف لے آئے، اور جو شخص بھی اللہ پر ایمان لائے اور نیک عمل کرے تو اللہ اس کو ایسی جنتوں میں ہمیشہ کے لیے داخل فرما دے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، وہ صدا صدا کے لیے وہاں رہیں گے، اور اللہ نے ان کو یہ رزق خوب عطا فرما دیا۔ اللہ وہی ہے جس نے 7 آسمان بنائے اور انہی کی مثل زمینیں بھی، ان سب کے درمیان اللہ کا حکم اترتے رہتا ہے۔ اب تم کو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اور اللہ نے ہر چیز پر اپنے علم کا گھیرا ڈال رکھا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے نبی، آپ نے اپنے لیے اس چیز پر کیوں روک لگا دی جسے اللہ نے آپ کے لیے حلال کر دیا ہے؟ آپ اپنی بیویوں کا دل خوش کرنا چاہتے تھے، اور اللہ بڑا ہی غفور اور رحیم ہے۔ اللہ نے کفارہ ادا کرنے پر تمہارے لیے تمہاری قسموں کا کھول دینا ضروری قرار دیا ہے۔ تمہارے سب کاموں کو اللہ درست فرما دینے والا، اور وہ بہت علم والا اور بڑا دانش مند ہے۔ اور جب نبی اپنی بعض ازواج سے چھپا کر کسی بیوی کو ایک بات چپکے سے بتا دی، پھر جب اس بیوی نے اس کا تذکرہ دوسری زوجہ محترمہ سے کر دیا اور اللہ نے اس کی خبر نبی پر ظاہر فرما دی، نبی نے اس میں کچھ بات کا چرچا کیا، اس واقعے کے کچھ پہلو نظر انداز کر گئے۔ جب نبی نے اس بیوی صاحبہ کو بتایا کہ تم نے ہماری چپکے سے کہی ہوئی بات کا تذکرہ کر دیا، تب وہ بیوی صاحبہ کہنے لگی کہ آپ کو کس نے بتایا؟ نبی نے کہا کہ مجھے اس بڑے علم والے خبر رکھنے والے نے بتا دیا۔ اگر اللہ کی طرف متوجہ ہو کر تم دونوں اپنی کہی سنی بات پر توبہ کرو تو تمہارے دل اللہ کی طرف جھکے ہوئے ہیں، اور اگر نبی کی کسی بات پر تم نے جتھا بندی کی تو یاد رکھو کہ بس بے شک اللہ اپنے نبی کا کار ساز ہے، اور جبرائیل ان کے رفیق ہیں، اور تمام نیک ایمان والے ان کے خیر خواہ ہیں، اور اس کے علاوہ فرشتے بھی نبی کے ہمدم اور رفیق ہیں۔ اگر نبی تم کو رخصت کر دیں تو ان کا رب تمہاری جگہ ان کو تم سے اچھی بیویاں عطا فرما سکتا ہے۔ فرما بردار، ایمان والیاں، ادب والیاں،
توبہ کرنے والیاں، عبادت گزار، روزے دار، بیوہ بھی اور کنواریاں بھی۔ اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچانے کی فکر کرو جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہیں۔ اس آگ پر ایسے سنگین اور سخت مزاج فرشتے مقرر ہیں جو اللہ کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کرتے اور ان کو جو کام دیا گیا ہے اس کو برابر کرتے ہیں۔ اے انکاری نافرمان لوگو، آج کوئی عذر بہانہ پیش نہ کرو، تم کو وہی بدلہ دیا جائے گا جو تم کرتے تھے۔ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين صدق الله العظيم۔ اے ایمان والو، اللہ کی طرف توبہ کر کے پلٹ آؤ، توبہ میں تمہاری خیر خواہی ہے، بہت جلد اللہ تمہارے گناہ دور فرما دے گا اور تم کو داخل فرمائے گا جنتوں میں جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی۔ یہ وہ دن ہوگا جب اللہ اپنے نبی کو اور ان کے ایمان والے ساتھیوں کو شرمندہ نہ ہونے دے گا، ان کا نور ان کے سامنے اور دہنی جانب چل رہا ہوگا۔ یہ لوگ دعا کرتے ہوں گے کہ اے ہمارے رب، ہمارا نور ہمارے لیے مکمل بنائے رکھ اور ہماری مغفرت فرما، بے شک تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اے نبی، جہاد کرو کافروں سے اور منافقوں سے، اور اب ان پر سختی کرو، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور یہ بہت بری جگہ ہے۔ کافروں کے لیے اللہ ایک مثال بیان فرماتا ہے، نوح کی بیوی اور لوط کی بیوی کی، یہ دونوں ہمارے نیک بندوں کے ماتحت تھیں، دونوں نے خیانت کی، تب اللہ کے مقابلے میں ہمارے یہ دو نیک بندے اپنی عورتوں کے کچھ بھی کام نہ آ سکے، اور فرمان جاری کر دیا گیا کہ جیسے اور لوگ آگ میں داخل ہو رہے ہیں، ان کے ساتھ تم بھی آگ میں داخل ہو جاؤ۔ ایمان والوں کے لیے اللہ ایک مثال بیان فرماتا ہے، فرعون کی بیوی کی، جب اس نے اپنے رب سے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، مجھے جنت میں اپنے پاس ایک گھر بنا دے، اور فرعون اور اس کے کرتوت سے مجھے نجات دے، اور ظالم قوم سے مجھے چھٹکارا عطا فرما۔ دوسری مثال عمران کی بیٹی مریم کی، جس نے اپنی عصمت کو محفوظ رکھا، پھر ہم نے پھونک دی اس میں اپنی طرف کی روح۔ مریم اپنے رب کے فرمان کو سچا جانتی تھی اور اس کی کتابوں کی تصدیق کرتی تھی، اور بہت فرمبردار عبادت گزار۔